بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الکریم مدینہ کی طرف ہجرت کرنا حضرت سحیب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بلال حضرت عمار حضرت سمیہ اور حضرت خباب وغیرہ رضی اللہ تعالی عنہم دسیوں مسلمانوں کے ساتھ قریش کے ہاتھوں سخت اذیتیں برداشت کی انہوں نے اہل مکہ کی طرف سے ایسی ایسی مصیبتیں جھیلیں کہ اگر وہ پہاڑ پر نازل ہو جاتی تو اسے بھی پاش پاش اور ریزہ ریزہ کر دیتی لیکن انہوں نے راہ خدا میں پیش آنے والے ان تمام غموں اور مصائب کو نہایت خندہ پیشانی اور صبر و تحمل کے ساتھ برداشت کیا کیونکہ انہیں معلوم تھا ان طریق الجنت محفوف بالمکاری جنت کی راہیں آزمائشوں اور تکلیف دہ باتوں سے ڈھکی ہوئی ہیں یعنی جنت تک پہنچنے کے لیے جو راستہ ہے اس راستے میں ناگواریاں اور تکالیف آتی ہیں ان پر صبر کرنا پڑتا ہے ان کو برداشت کرنا پڑتا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت مرحمت فرمائی تو حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی وقت اپنے دل میں ٹھان لیا کہ وہ ہجرت کا یہ سفر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کریں گے لیکن قریش کو کسی طرح ان کے اس ارادے کی خبر مل گئی اور انہیں انہوں نے ان کو زبردستی روک دیا اور ان کی نگرانی کا سخت انتظام کر دیا اور جاسوس متعین کر دیے تاکہ وہ تجارت میں کمائی ہوئی دولت اپنے ساتھ لے کر ان کے ہاتھ سے نکل نہ جائے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہجرت کے بعد حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کسی مناسب موقع کی طاق میں تھے جس سے فائدہ اٹھا کر ان لوگوں کا ساتھ پکڑ لیں مگر انہوں نے مگر انہیں اس میں کامیابی نہیں حاصل ہو سکی کیونکہ ان کی نگرانی کرنے والے جاسوس ہر وقت ان کی طرف سے ہوشیار اور چوکنے رہتے تھے اس لیے اب ان کے پاس سوائے اس کے دوسرا کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اس کے لیے کوئی بہانہ بنا لے چنانچہ ایک سرد رات میں انہوں نے بیت الخلا کے بہانے باہر آنا جانا شروع کر دیا وہ بیت الخلا سے آ کر فوراً ہی اس کے لیے واپس لوٹ جاتے تھے وہ نگرانی کرنے والوں کو یہ تاثر دینا چاہتے تھے کہ ان کے بار بار رفع حاجت کی ضرورت پیش آ رہی ہے یہ حال دیکھ کر ان کی نگرانی کرنے والوں میں سے ایک نے کہا کی نفسا فعین اللہ طولع شاہطنی خوش ہو جاؤ لات اور عزا نے اس کو دست میں مبتلا کر دیا ہے پھر وہ مطمئن ہو کر اپنے خوابگاہوں میں چلے گئے اور مزے سے میٹھی نیند سو گئے سفر ہجرت میں رکاوٹ اس موقع کو غنیمت سمجھ کر حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ ان کے درمیان سے آہستہ سے نکلے اور مدینہ کی طرف چل پڑے لیکن ان کو روانہ ہوئے ابھی کچھ زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ ان کی نگرانی کرنے والوں کو ان کے نکل جانے کا پتہ چل گیا وہ بڑھ بڑھا کر اٹھے اچھل کر اپنی تیز رفتار گھوڑوں پر سوار ہوئے اور ان کے پیچھے بھاگے تاکہ جلد از جلد ان کو پکڑ لیں ہجرت کے خاطر مال کو قربان کر دینا جب حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کو محسوس ہوا کہ ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے تو وہ ایک اونچی جگہ ٹیلے پر کھڑے ہو گئے انہوں نے اپنے ترکش سے تیر نکال کر زمین پر پھیلا دیے اور کمان کی تان چڑھاتے ہوئے فرمایا یا معاشر و قریش عالم تمہا سیفی ماں بقی شی من قریش کے لوگوں کی قسم تم لوگ یہ بات اچھی طرح جانتے ہو کہ میں ایک بہترین تیر انداز اور بے مثل, بے مثل نشانہ باز ہوں اور میرا نشانہ کبھی غلط نہیں ہوتا واللہ تم لوگ اس وقت تک میرے قریب بھی نہیں پہنچ سکتے جب تک میں ہر تیر سے تم میں سے ایک آدمی کو قتل نہ کر لوں پھر میں اس وقت تک تلوار سے تمہارا مقابلہ کرتا رہوں گا جب تک کہ اس کا قبضہ میرے ہاتھ میں ہوگا یہ سن کر ان میں سے ایک نے کہا و لا ندعوک تفوض مننا بنفسکا وبمالک اللہ کی قسم ہم تم کو اپنی جان اور مال دونوں چیزیں بچا کر نہیں لے جانے دیں گے تم مکہ مکرمہ میں ایک مفلس کی حیثیت سے داخل ہوئے اور یہاں رہ کر تم نے کافی دولت جمع کر لی ہے حضرت صحیب رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا ارو ان ترکت ترک مالی اتخلون اتو اگر میں اپنا مال تمہارے لیے چھوڑ دوں تو کیا تم میرا راستہ چھوڑ دو گے اول انہوں نے کہا ہاں تب حضرت صحیب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو اپنے گھر میں اس جگہ کی نشاندہی فرما دی جہاں انہوں نے مال رکھا تھا اور انہوں نے ان کا راستہ چھوڑ دیا اور جا کر بتائی ہوئی جگہ سے مال لے لیا اس کے بعد حضرت صحیب رضی اللہ تعالی عنہ تیز رفتاری کے ساتھ مجینہ کے سم چل پڑے وہ اپنے دین کو کافیوں سے بچا کر اللہ کی طرف بھاگے چلے جا رہے تھے انہیں اپنے اس مال کے جانے کا کوئی افسوس نہیں تھا جس کے کمانے اور جمع کرنے میں انہوں نے اپنی بہترین صلاحیتیں اور عمر کا بہترین حصہ خرچ کیا تھا دوران سفر جب بھی ان کو تھکان محسوس ہوتی حصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا شوق اور اس کا تصور ساری تھکاوٹ کو ختم کر دیتا کہ میں کہاں جا رہا ہوں کس سے ملنے جا رہا ہوں اس سفر کے ختم ہوتے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی یہ سوچتے ہی ان کی چستی اور توانائی دوبارہ لوٹ کر آ جاتی اور وہ لگاتار چلتے رہتے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں قرآن کا نزول چلتے چلتے جب وہ قبا پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آتے ہوئے دیکھ لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا ربی حلبئی اباحیہ ربی حلبئی ابویاحیا یہ بیع یعنی سودا تمہارے لیے بہت نفع بخش رہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فقرے کو تین بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ملنے والی اس خوشخبری کو سن کر ان کا چہرہ خوشی سے جگمگا اٹھا اور انہوں نے عرض کیا ما سب الیک احد یا رسول اللہ وما اخبرك به الا جبریل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پہلے آپ کی خدمت میں کسی کی رسائی نہیں ہوئی ہے جو آپ کو اس بات کی خبر دیتا اللہ کی قسم آپ کو یہ بات حضرت جبریل علیہ السلام کے سوا کسی نے نہیں بتائی یقینا حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کی بیع یعنی ان کا سودا کامیاب تھا اور حضرت جبریل علیہ السلام نے اس کی شہادت دی جیسا کہ حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اللہ تعالی کا یہ ارشاد ناصر ہوا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن الناس من نفسه مرضات اللہ واللہ رعوف بالعباد ترجمہ انسانوں میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو رضائے, رضائے الہی کی طلب میں اپنی جان کھپا دیتا ہے اور ایسے بندوں پر اللہ بہت مہربان ہے فطوبہ لسحیب بن سنان الرومی وحسن مآب ترجمہ خوشخبری ہو سحیب بن سنان رومی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے اور بہترین ٹھکانہ ان کو نصیب ہو اور ان کا حسن انجام ان کو مبارک ہو فوائد و نصائح اللہ کے لیے مال خرچ کرنے کا جذبہ غور کیجیے آج ہم اور آپ جو مسلمان ہوئے ہیں ان میں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانیوں کا حصہ ضرور ہے عمر بھر کی کمائی ہوئی پونجی خرچ کر ڈالی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو جائے اور ہجرت کا حکم پورا ہو جائے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے دین کو ہر چیز پر مقدم رکھا انہیں ہر وقت اس بات کی فکر رہتی کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہو جائے چاہے دنیا رہے یا نہ رہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے جان مال اور عزت کسی قسم کی بھی قربانی دینی پڑے تو وہ اس میں پیچھے نہیں ہٹتے تھے اللہ کی محبت پیدا کرنے والی دعا ہمیں بھی کوشش اور دعا کرنی چاہیے کہ آج بھی مسلمان مردوں اور عورتوں میں دوبارہ یہ جذبہ پیدا ہو جائے اللہ تعالیٰ کے حکم کی عظمت ایسی ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے کہ دنیا کی اس کے سامنے کوئی قیمت نہ رہے الله الرسول صلى الله عليه وسلم كي محبت سب پر غالب اجا اس کے لیے دوسروں کو بھی دعوت اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي وجعل خشيتك اخوف الاشياء عندي واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك واذا اقررت اعين اهل الدنيا من دنياهم فَأَقْرِرْ عيني من عبادتك ترجمه يا الله تعالى مجھے تیری محبت سب سے زیادہ پیاری کر دے اور تیرا خوف ہر چیز کے خوف سے زیادہ بڑھا دے اور تیری ملاقات کی تڑپ عطا فرما کر دنیا کی سب حاجتیں میرے دل سے نکال دے اور جب دنیا والوں کو دنیا دے کر ان کی آنکھیں ٹھنڈی کرے تو میری آنکھیں اپنی عبادت سے ٹھنڈی کرنا حدیث میں آتا ہے من طور و للہ او اللہ منہا جو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز چھوڑ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بہتر عوض اس کو عطا فرما دیتا ہے حضرت صعیب رضی اللہ تعالی عنہ نے سارا مال اللہ تعالی کی رضا حاصل کرنے کے لیے خرچ کر دیا اللہ تعالی نے ان کو پھر بہت سارا مال دیا جو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے فرمایا کہ تم فضول خرچی کرتے ہو انہوں نے عرض کیا کہ نہ حق کہیں خرچ نہیں کرتا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جب وصال ہونے لگا تو انہی کو نماز جنازہ پڑھانے کی وصیت فرمائی تھی